IBB TV की जानिब से डॉक्टर इरफान अहमद बेग का सलाम कबूल कीजिए। पिछली किस्त में जो चौथी किस्त थी, अब हम आज पाँचवीं किस्त कर रहे हैं, उसमें रेलवे के हवाले से बात थी, क्योंकि रेलवे का जो निज़ाम है वो बर्रे सग़ीर के पूरे इलाक़ों के मुकाबले में यहाँ ज़्यादा है। तो हम इसके ऊपर बातचीत करते रहेंगे और ये सिलसिला शायद इस किस्त में कुछ जारी रहे। अब जब एक तो ये मैंने बताया था कि आपको वार लाइन का, जो कोयटा से स्पेसेंट से मस्तोंग नोशकी और दालबंदीन होती हुई आज हमारा जो सरहदी आखिरी स्टेशन है तफ्तान, और तफ्तान के बाद मीर जावा, और मीर जावा के बाद ज़ाहिदान। मीर जावा किसी ज़माने में पाकिस्तान का इलाका हुआ करता था, अब ईरान का है। और यहाँ से जो ट्रेन चलती थी, इसका सारा स्टाफ पाकिस्तान का होता था। ये कोई 1980 तक ये सिलसिला रहा। अब कोयटा की सकाफत पर रेलवे का बड़ा असर है। अभी जब ये 1878 के बाद, ये तकरीबन उसके बाद जब शहर बना, 18-19 साल बाद ये एक बड़ी सरगर्मी थी। हज़ारों मज़दूर काम कर रहे थे। इसमें सेंट्रल एशिया से अज़बक भी थे, ताजिक भी थे, यहाँ से हमारे अफ़गान भी थे, बलोच भी थे। ये जो काम इसमें कर रहे थे, जिस तरह मैंने बताया कि जो टेक्निकल स्टाफ था, आला टेक्निकल स्टाफ इंजीनियर अंग्रेज़ थे, बाकी नीचे हादी रसवा जैसे सब इंजीनियर भी थे। तो ये एक बड़ी इक़्तिसादी सरगर्मी थी जो बरसों चली, 18-20-22 साल तक। एक दूसरे जो मच का रेलवे स्टेशन बना, सिब्बी का पहले रेलवे स्टेशन बना, फिर जकाबाद से लेकर सिब्बी तक जितने रेलवे स्टेशन थे, फिर कोयटा का रेलवे स्टेशन बना। इसमें ज़्यादातर लोग जो आए वो इंडिया के, हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाक़ों में से थे, और कुछ ज़्यादा लोग वो थे जिन्हें रेलवे निज़ाम को चलाने की सुध-बुध थी। अब यहाँ पर यह है कि जो रेलवे के मुलाजिम थे, जो पहले हमारे कोयटा में सिविल सर्वेंट्स थे, दफ्तरी उसमें काम करने वाले, जो फ़ौज में थे, फ़ौज 12,500 फ़ौज की छावनी थी, और उसके अलावा फ़ौज के जो सिविलियन जो काम करने वाले थे, इन सब को ज़रूरत थी तालीम की। तो पहले यहाँ पर डिमांड बढ़ी कि अब हमारे लिए, हमारे बच्चों के लिए स्कूल हो। तो पहला स्कूल कायम हुआ और उसका नाम संडे मन बाद में रखा गया। ये तकरीबन 1885 के लगभग की बात है, और उसके बाद 1905 या 1904 में लड़कियों के लिए पहला जो तालीमी अदारा स्कूल कायम किया, लेडी संडे मन, वो जो है उसके लिए पारसी जो थे उन्होंने 5,000 रुपये भी दिए और जगह भी फराहम की, इमारत भी बना के दी। अब इसमें ये मुख्तलिफ इलाक़ों के, जिसमें हिंदू भी थे, सिख भी थे, मुसलमान भी थे, और ये एक जगह रहते, आपस में वो करते, लेकिन इनके गार्ड, ड्राइवर, स्टेशन मास्टर और आला अफसरान ये सारे अंग्रेज़ थे। और तारीफ़ की बात ये थी कि जो अंग्रेज़ स्टाफ था उसको लगभग मुकामी स्टाफ के मुकाबले में दुगनी तनख्वाह मिलती थी। यानी अगर अंग्रेज़ ड्राइवर या गार्ड है तो उसको अगर 500 रुपये तनख्वाह मिल रही है, तो मुकामी आदमी को, हिंदुस्तानी आदमी को 250 मिली। इनका भी रिहाइश का, इनके तहफ़्फ़ुज़ का, इनकी एजुकेशन का बड़ा अच्छा। और सबसे बड़ी बात
یہ سارا کام جو ریلوے کا ہوتا رہا، اس میں ریلوے کے بحیثیت محکمہ آمدنی نہیں تھی، نقصان تھا، اور اس کو ایک خاص معاہدے اور اصول کے تحت ہندوستان کی جو مرکزی حکومت تھی انگریز کی فوج اور اس کے درمیان انڈرسٹینڈنگ سے جو کمپنیاں ہندوستان کے وسیع دوسرے علاقوں میں ریلوے کی منافع کما رہی تھیں، اس میں سے ایک خاص حصہ، ایک پورشن یہاں کے نقصان کو پورا کرنے کے لیے دیا جاتا تھا۔ اسٹیم انجن تھے، ٹرینیں چلتی تھیں، اور یہاں کی ثقافت میں اس وقت بڑی تبدیلی تھی، کیونکہ اس سے پہلے اونٹوں پر سفر تھا، اب ایک ٹرین میں سفر تھا، مسافر آپس میں ملتے تھے، ایک دوسرے سے واقفیتیں بڑھتی تھیں، سادگی کا زمانہ تھا، پیار محبت میں اضافہ ہوتا تھا، ایک دوسرے علاقوں کے بارے میں پتہ چلتا رہتا تھا۔ اب کوئٹہ شہر میں جو مقامی آبادی تھی اور جو باہر سے آئی ہوئی آبادی تھی، اس کے شعور میں ہندوستان کے اندر جو کچھ ڈیولپمنٹ تھی اس کے حوالے سے اضافہ ہو رہا تھا۔ یقیناً اس وقت نہ کوئی ریڈیو اسٹیشن تھا کوئٹہ میں، جو کوئی اخبارات وغیرہ آتے تھے وہ اے جی جی آفس، اے جی جی کے جو اسسٹنٹ ماتحت انگریز عملہ تھا وہ کچھ تھوڑا بہت پڑھ لیتا تھا، لیکن ایسی معلومات، ایسی سیاسی سماجی شعور کی سطح ان لوگوں کی ہرگز نہیں تھی جو یا تو یہاں کے انگریز کے ملازم تھے مختلف محکموں میں، جیسے ڈاک کا محکمہ ہے، ریلوے کا محکمہ ہے، اسپتال ہے، دوسرے ادارے ہیں، اور نہ ہی کوئی جو فوج وغیرہ کے اندر جو سپاہی وغیرہ تھے۔ لیکن اب آہستہ آہستہ یہ تھا کہ آمد و رفت کے سلسلے تھے، کوئی ہندوستان جاتا تھا، دہلی تک سفر کرتا تھا، یعنی وہ ریلوے کا ملازم تھا، اس کو ریلوے کا پاس ملتا تھا، وہ دہلی کلکتہ کا رہنے والا تھا، تو وہاں کی باتیں یہاں تک پہنچتی تھیں، یہاں کی باتیں وہاں تک پہنچتی تھیں۔ اب آہستہ آہستہ یہ شعور بڑھنے لگا، اور اس کی وجہ سے جو کوئٹہ کی سماجی ساخت تھی اور اس کا سماجی شعور تھا، اس میں اضافہ ہونے لگا، واقفیت اور باتیں معلوم ہونے لگی، چاہے وہ فوج کے لوگ تھے، کیونکہ فوج کے جو سپاہی جب چھٹی کے اوپر جاتے تو وہ بھی ٹرین سے جاتے، ریلوے کے ملازمین چھٹی پر جاتے تو وہ بھی ٹرین سے جاتے، جو یہاں کا چھوٹا موٹا تاجر تھا وہ مال منگواتا یا لینے جاتا تو بھی ریلوے سے اس کو فائدہ ہوتا۔ اور پھر سب سے بڑی چیز یہ تھی اسٹریٹجک پوائنٹ آف ویو سے، کیونکہ یہ ثابت ہو گیا تھا امریکہ کی خانہ جنگی میں کے دوران، فرانس کی جنگوں کے درمیان، کہ ایک ٹرین 2 دن میں جتنا ساز و سامان اور سپاہی لے کر ایک مقام سے دوسرے مقام تک پہنچتی ہے، اس سے کہیں کم، یعنی اس کے مقابلے میں 3000 اونٹوں کے اوپر سامان 2 ہفتوں میں وہاں پہنچایا جاتا ہے۔ تو یہ بڑا فرق تھا، یہ ایک بہت بڑی تبدیلی تھی جو میں نے اپنی یہ کتاب میں نے لکھی 1.5 صدی کی ریل، اس میں بلوچستان کی یہ ساری ریلوے لائنوں پر تفصیل سے کام کیا، اور اسے بھی یہ میرا شہر کوئٹہ کی طرح صوبائی حکومت نے ایوارڈ سے نوازا، 1 لاکھ روپے انعام دیا۔ تو اس کے اندر جو میں نے بات کی ہے وہ یہ ہے کہ اس زمانے میں نے کہا کہ انگریز نے اپنے عہد میں 2 کام کیے جن کو میں نے 2 لکیریں کہا، ایک پانی کی لکیریں، کہ اس وقت پاکستان کا نہری نظام دنیا کا سب سے بڑا نظام ہے، اگرچہ پہلے بھی نہریں تھیں انگریز کے آنے سے پہلے، لیکن اس میں بہت بڑا اضافہ ہوا۔ اور دوسرا لوہے کی لکیریں، یعنی ریلوے لائن یا ریلوے ٹریک جو پورے ملک میں اور خصوصاً افغانستان کی سرحد تک
پہنچا دیا گیا۔ آج اس قسط کے ساتھ، اس 5ویں قسط کے ساتھ ڈاکٹر عرفان بیگ کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ اگلی قسط کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ شکریہ۔